बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मुदस्सिर नज़ीर है और आप देख रहे हैं शो टॉक 360। हमारे साथ इस वक्त शुएब मदनी साहब मौजूद हैं। आज शुएब मदनी साहब एक बड़ी खुशखबरी आपके सामने लेकर आए हैं। शुएब भाई, आप ये बताएं, आप मुस्कुरा रहे हैं, कौन सी इतनी बड़ी खुशखबरी आज प्रोग्राम में ले आए? मुदस्सिर भाई, अल्हम्दुलिल्लाह खुशखबरी ये है कि जो एक बुराई का रास्ता यूनाइटेड नेशंस के तहत खुलने जा रहा था पाकिस्तान में, वो अल्हम्दुलिल्लाह बंद हो गया। और जो ह्यूमन मिल्क बैंक जिसके ऊपर हमने पिछले दिनों प्रोग्राम किया था, गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने उसे रोल बैक कर दिया, उसे बंद कर दिया है। अब वो जो है वो उसके ऊपर दोबारा से नज़रसानी करेंगे और फिर गौर व फिक्र करेंगे, फिर देखेंगे क्या होगा। तो ये हमारी बड़ी कामयाबी और खुशखबरी है सब मुसलमानों के लिए कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने भी और उलमा इकराम ने, आवाम ने इसके ऊपर बात की और इस रास्ते को जो है वो बंद किया गया। अच्छा शुएब भाई, बड़ी पुरजोश थी सिंध हुकूमत और इस प्रोग्राम को लेकर, और डॉक्टर हजरात ने बड़े बड़े फीते काटे और एक नई चीज़ उभरी कि भाई एक नया बैंक आ रहा है और वो भी ह्यूमन मिल्क बैंक। ये बंद कैसे हो गया और अचानक कैसे बंद हो गया? देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह हमें इस पर जो है वो मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को और दारुल उलूम कराची को दाद देनी चाहिए कि उन्होंने बर वक्त फ़ैसला किया और उन्होंने इस पर अदम जवाज़ का फतवा दिया। SICHN जो ये इदारा जिसने ये ह्यूमन मिल्क बैंक कायम किया था यूनाइटेड नेशंस के यूनिसेफ के इदारे के साथ मिलकर, जब उन्हें ये फतवा पहुंचा है तो ज़ाहिर सी बात है उनकी शरिया कंप्लाइंस ख़त्म हो गई और फिर उन्हें जो है वो अपना बैंक बंद करना पड़ा। लेकिन ये मुझे नहीं लगता कि ये बंद कर देंगे, क्योंकि इन्होंने अब जो है वो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल से राय तलब करने के लिए उसे भेज दिया है। अच्छा, कुछ हेल्थ एक्सपर्ट ने बड़ा क्रिटिसाइज़ किया हमारे प्रोग्राम को भी। उन्होंने कहा जी अगर बच्चों को दूध मिल रहा था तो इससे क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप एक दफ़ा फिर वो पॉइंट्स हाईलाइट करें जो वाकई इस्लामी रूह से बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हैं। लेकिन जो लोग इस पर क्रिटिसाइज़ करते हैं वो किस पैराडाइम में क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, असल बात तो ये है, ठीक है। ये कोई ऐसी चीज़ें नहीं है कि आप जो है ना वो लिबरल आइडियाज़ को यूनिवर्सल और नेचुरल तस्वुर करें। जो इस वक्त वेस्ट की हेजीमनी है कि वेस्ट ये चाहता है कि हमारी आइडियोलॉजी को, हमारे कल्चर को यूनिवर्सल और नेचुरल तस्वुर किया जाए, ये कैसे हो सकता है? तो हमारे यहाँ पर भी जो लोग उससे बहुत ज़्यादा मरूब हैं और मुतासिर हैं, वो जो भी चीज़ वेस्ट से आती है तो वो उसे नेचुरल और यूनिवर्सल समझते हुए यहाँ पर भी वैसे ही लागू कर देना चाहते हैं। लेकिन जो कल्चर होता है ये हमारी अपने अकीदे से निकलता है। अकीदा होता है तो अकीदे से आपकी वैल्यूज़ ड्राइव होती हैं, वैल्यूज़ से आपका बिहेवियर बनता है, उस बिहेवियर से आपका अमल जो है वो जारी होता है। और उस अमल को जब कलेक्टिवली देखा जाता है कि बहुत सारे लोग एक अमल को इख्तियार करते हैं और उस पर कायम हो जाते हैं तो वो तहज़ीब बनती है। तो हमारी तहज़ीब जब हम कलमा पढ़ लेते हैं तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत और तरीके से बनती है और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तरीका अल्लाह का हुक्म होता है। तो इसमें इसे जो है ना पहले इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है। हो क्या रहा है कि हमारे लोग जो है वो बाहर कोई भी चीज़ देखते हैं उसे यूनिवर्सल समझते हैं, नेचुरल समझते हैं, कहते हैं भाई ये यहाँ पर भी ऐसा ही होना चाहिए। भाई ये हमारी आइडियोलॉजी से क्लैश है, इसका हम इसे कबूल नहीं कर सकते, क्योंकि हराम और हलाल का मसला है, बहुत सारे मफाजिद इससे पैदा हो सकते हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं, पसे पर्दा जो ऐसे प्रोग्राम लोग लेकर आते हैं उन्हें किस चीज़ का फ़ायदा होता है? वो क्यों चाहते हैं कि पाकिस्तान इस्लामी मुल्क है जो वहाँ पर ऐसे प्रोग्राम्स का नफाज हो? देखिए, इस वक्त जो दुनिया के अंदर जो हेजीमनी है या जो सुपर पावर्स हैं वो ला दीन है, ला मज़हब हैं। वो क्रिश्चियन भी नहीं कह सकते उनको, हम यहूदी भी नहीं कह सकते, वो कोई मज़हब नहीं रखते। तो वो लिबरल्स और सेकुलर्स हैं, ठीक है। उनकी आइडियोलॉजी ये होती है कि हम अपनी पॉलिटिकल हेजीमनी यानी उसकी पावर, उसकी बालादस्ती को पूरी दुनिया में कायम करने के लिए अपनी पॉलिसीज़ को लेकर आए। और उनकी पॉलिसीज़ वो होती हैं कि जो दीन को सिर्फ़ और सिर्फ़ एक मुख्तसर अकीदे और किसी फ़र्द की निजी ज़िंदगी तक महदूद कर देना चाहती हैं, ठीक है। इस वजह से वो इस तरह के आइडियाज़ को पूरी दुनिया में जो है वो लेके आना चाहते हैं और वो उसको फैला रहे होते हैं। और वो इस पर जो है वो मुसलमानों को भी चाहते हैं कि वो भी इस पर अमल दरामद करें। और वैसे भी ये मिल्क बैंक चलना वलना नहीं था, यहाँ पे हमारे हॉस्पिटल नहीं चलते हैं, हमारे ब्लड बैंक नहीं चल रहे हैं सही तौर पे, हमारी जो ज़रूरत की चीज़ें वो नहीं चल रही हैं, तो ये कैसे चलेगा? हाँ, इसका जो बड़ा नुकसान था
وہ یہ تھا کہ اس سے ہمارے رویوں میں ایک تبدیلی آ سکتی تھی، ہمارے جو معاشرتی جو ہماری ویلیوز ہیں اس میں ایک تبدیلی آ سکتی تھی. وہ اللہ کا شکر ہے کہ وہ بند ہو گیا، اور علماء اکرام نے بہت اچھا اسٹیپ لیا اور بر وقت اسٹیپ لیا ہے. بہت سے بچے شعیب بھائی وینٹ نہ ملنے کی وجہ سے کراچی میں مرتے ہیں، اور بہت سارے ایسے بچے ہیں جو بڑے ہاسپٹل میں جاتے ہیں اور وہ مہنگے ہونے کی وجہ سے وہاں پر بچے علاج نہیں کروا پاتے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو مسئلہ ہے دودھ کا، اس سے اور بھی زیادہ بنیادی مسائل ہیں؟ پچھلے پروگرام میں ہم نے ڈاکٹر خالد صاحب کو بھی لیا تھا، وہ چائلڈ اسپیشلسٹ ہیں اور ایک بہت بڑے ادارے کے جو ہے سربراہ ہیں. تو انہوں نے بھی یہی بات بتائی تھی کہ عام طور پر اتنی ضرورت یہاں پہ پڑتی نہیں ہے. جس ادارے نے یہ ملک بینک بنایا اس کا بھی یہ کہنا تھا کہ جو پری میچیور بچے پیدا ہوتے ہیں ان کے لیے ہمیں دودھ کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ انہیں دودھ دیا جا سکے. ان کا ویٹ بہت کم ہوتا ہے. تو ہمارے یہاں پہ الحمدللہ آپ کو پتہ ہے رضاعت کا ایک سسٹم موجود ہے، رضائی ماں کا، دودھ پلانے کا، اور اس کو اسلام نے تو بہت ہی مقدس مقام دیا ہے. اس مقام کو لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے، انکریج کرنے کی ضرورت ہے کہ لوگ جو ہے رشتہ دار ہیں، جاننے والے ہیں، پڑوسی ہیں، ان میں سے جس پر ان کو اعتماد ہو تو وہ اس کا دودھ جو ہے ان کو ریکویسٹ کریں، وہ دودھ دے دیں گے. تو اسلام نے تو اتنا مقدس اس کام کو رکھا ہے کہ جو عورت اپنا دودھ کسی بچے کو پلا رہی تو وہ اس کی رضائی ماں بن جاتی ہے، اور اس کے بچے جو ہوتے ہیں ان کے رضائی بھائی بہن بن جاتے ہیں. تو اس سے زیادہ تو میں نہیں سمجھتا کہ اور کوئی کسی اور مذہب نے اتنی اہمیت دی ہو اس کام کے لیے. تو ہمارے پاس تو یہ چیزیں موجود ہیں، ہمارے پاس فیملی سسٹم موجود ہے. تو ہمیں خاندانی نظام کو مضبوط کرنا چاہیے. ویسٹ میں فیملی سسٹم نہیں ہے، اصل مسئلہ ان کو ہے. ہمارے یہاں پہ الحمدللہ فیملی سسٹم ہے، ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں بس اس اپنے اسلامی احکامات کو لوگوں تک پہنچا دینے کی ضرورت ہے. لوگ اس پہ عمل کریں، یہ مسئلے ختم ہو جائیں گے. اچھا شعیب بھائی، آپ کی ایک بات نے مجھے تشویش میں مبتلا کر دیا ہے. میں کیا یہ سمجھ سکتا ہوں کہ مولانا تقی عثمانی صاحب کا یہ فتویٰ حتمی ہے، یا اس کے علاوہ بھی کسی اور کو اپروچ کر سکتے ہیں؟ جی، یہ انہوں نے لکھا ہے اپنے نوٹس کے اندر، اور انہوں نے بتایا ہے کہ ہم جو ہے وہ اسلامی نظریاتی کونسل سے رجوع کریں گے اور ان سے رائے لیں گے. لیکن انشاءاللہ تعالیٰ امید یہ ہے کہ وہاں پر بھی علماء اکرام موجود ہیں اور وہ بھی یہی دیکھیں گے. سد ذرائع جو ہے وہ اصول ہے جس کے تحت ایسے تمام کاموں کو روکا جاتا ہے، اگرچہ وہ جائز بھی ہوں، ان کو روکا جاتا ہے جن کی وجہ سے کوئی شخص یا یعنی کہ اجتماعی طور پر لوگ جو ہے وہ حرام میں، ناجائز کام میں مبتلا ہو سکتے ہوں. اگرچہ اس میں جواز کا بھی عنصر موجود ہو پھر بھی اسے روکا جا سکتا ہے. تو یہ وہ کنڈیشن ہے سد ذرائع کی، اور اس کنڈیشن کو یہاں پہ اپلائی کیا گیا ہے، اور یہ بالکل درست ہے کیونکہ اس سے بہت سارے مفاسد زیادہ ہیں، فائدہ کم ہے اور برائیاں زیادہ ہیں. جیسا میں نے پچھلی بار کہا تھا، اس سے تو پھر آپ کو پتہ ہے نئے نئے آئیڈیاز آئیں گے. لوگ جو ہے نا یہ کہیں گے کہ ہم تو اس کو سیل بھی کریں گے، ٹھیک ہے، اس کی تو بالکل شرعی ممانعت ہے، تو بالکل منع ہے. پھر کہیں گے لوگ یہ جو لبرل مافیا آ جائے گا کہ میرا جیسے میری مرضی، میرا دودھ ہے، میری مرضی، میں کسی کو کسی بھی پرائز میں بیچوں، آپ کون ہوتے ہیں، آپ لوگ تو عورتوں کے دشمن ہیں، آپ لوگ تو عورتوں کو دودھ بھی نہیں بیچنے دیتے ہیں، معاذ اللہ. پھر یہ ساری باتیں جو ہے نا وہ آ جائیں گی، ٹھیک ہے. اور یہاں دیر نہیں لگے گی کیونکہ یہاں پہ آپ کو پتہ ہے بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ ان ایجنڈوں پہ کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اور پھر میں نے یہ بھی بات کہی تھی کہ بھائی پتہ چلا کہ فوڈ پانڈا پہ سیل ہونا شروع ہو جائے، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے ہمارے پاکستان کو، اس کی نظریاتی اساس کو. ہمارے یہاں پہ جو اسلامی تہذیب جتنی بھی ہے، جیسی بھی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے. اور ہمیں اس کو پروموٹ کرنا چاہیے کہ ہم اپنی تہذیب کو آگے بڑھائیں، اپنی تہذیب کو مضبوط کریں، خاندانی نظام کو مضبوط کریں. اچھا مدثر بھائی، ہمیں بے فکر نہیں ہو جانا چاہیے. دیکھیں یہ تو مستقل چیزیں آتی رہیں گی، آتی رہیں گی، آتی رہیں گی. علماء اکرام کو اس پہ ویجیلنٹ رہنا ہوگا، مسلمانوں کو اس کے اوپر تیار رہنا ہوگا، کیونکہ دیکھیں اس وقت جو ہے نا وہ ہر چیز بک رہی ہے. تو فورن جو ایجنسیز ہیں، این جی اوز ہیں، حکومتیں ہیں، وہ بہت پیسہ جو ہے نا یہاں پہ دے رہی ہیں اور وہ اپنے کلچر کو یہاں پہ پروموٹ کرنا چاہتی ہیں، اور وہ اسے اپنی سافٹ پاور سمجھتے ہیں. تو ہمیں جو ہے وہ ان تمام چیزوں کو روکنے کے لیے ویجیلنٹ یعنی کہ ہوشیار اور بالکل چوکنا رہنے کی ضرورت ہے. ایسا جب بھی کوئی معاملہ آئے تو ہمیں توجہ دلانی چاہیے اور پھر اس پہ فوری طور پر ایکشن لینا چاہیے. ناظرین، اب ہم پروگرام کے اختتام پر جاتے ہیں، اور یہ یقیناً بڑی خوش آئند بات ہے کہ بڑے نتائج جو ہے وہ مثبت سامنے آئے ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ حکومت پاکستان ایسے پروگرامز دوبارہ نہیں لائے گی جس سے ہمارے دین اور ہمارے ایمان پر برا اثر ہو.